اکے مسافر شام سمجھ کے اکے سیدہ سمجھ کے صلوات بابا ضرور نعرہ تکبیر لالی دم خالق کے سارے صحبان مولی کے نعرہ آپ دیو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری جن کھائیے ہوں دگائیے ہاتھ بلند ہوئے بولو حیدری حسینیت یزیدیت آل محمد دشمن تلانت اگلے پچھلے مل کے کوشش کر کے ایک صلوات ایسی ہوئے ہر مالک اللہ تھوڑی ساری ڈیوٹی نوکری قبول اور منظور آمین آخر نال دعاؤں مستجاب اللہ میرے پیارے بھائی ذاکر اہل بیت ناہید عباس بھائی جی نے پاک محمد دی سچی دھی اپنے دربار نازل جدا اور پرشور زمانہ مالک الملک اللہ ہر عزت دار دی عزت محفوظ تحت نگاہ مجمع ہر بندہ آمین ضرور تخصیصی دعا کر در آنا مالک الملک اللہ مومن عزدارا رزق او دیں جس سچ بی بی پاک پتران دے حصہ لکھاں کروڑا دعا دی کو دعا مالک اللہ سڑے بار میں ہاتھ دیتا میرے بہت پیارے بھائی بھائی احترام سردار وسیم عباس بلوچ جڑا مشن قائم ہو گئے کہ چلے اور قدم قدم تے محافظت فرماوے اور کہ اے من کرے غم اپنی نمازوں پہ نہ اتراؤ میں کوشش کر سا بہت تھوڑا ہر بندے سے سنن دے کپڑا مزاج ہے ہر بندے سے پڑھن دے کپڑا کچھ کی سر زمین ذاکر کا خطرات بلکہ ملک کا مجمع جس بندے لفظاں کی پہچان ہے حیثیت ایک طالب علم کی ہے بہت چھوٹا ذاکر تھوڑا جیسا اے منکر غم اپنی نمازوں پہ نہ اعتراض چوتھی سطر میں تاں پڑھنی ہے نہ عید بھائی جو دوسری سطر دی اس عظیم اجتماع چو قیمت ملی اے منکر غم اپنی نمازوں پہ نہ اعتراض سجدے ہے تیرے شاہ کے عزادار کے پیچھے ایتے بولیے پتر لبدن گھر لبدا نوکری لبدی شفا لبدی بخت لبدا جھولیاں بھردی ایک دعا اپنی ذہنے سے رکھیا ہے اس نے بہت آؤ اے سطر میں بانی ہون دی حیثیت نال چوتھی سطر تھانو حدیعہ کر کے تحفہ کر کے جا رہا اے منکر غم اپنی نمازوں پہ نہ اطلاع سجدے ہیں تیرے شاہ کے عزادار کے پیچھے کون سنائیں کون سمجھے پھر کون بولے چوتھی سطر دے بھی یاد ہے یہ سوچ لے جنت کی دعا مانگنے والے جنت ہے عزا خانے کی دیوار کے پیچھے بسم اللہ کہ ہاتھ ماں بھاگ نہ ہوئے جڑا حسین دی تائی دشتہ ہے کیا بات ہے یہ سوچ لے جنت کی دعا مانگنے والے جنت ہے ادا خانے
اللہ دی کائنات جس کا کوئی نہیں اس کا حسین یاد رکھے اس علاقے علیہ اللہ دی کائنات جس بندے نو اپنی نجات کا کوئی وسیلہ نہ دستا ہوئے اس بندے دی آخر یقین دا نام ہے حسین خوشام دی ذاکری کیتی نہیں کرنی نہیں جتے بیٹھے ہو چودہ نظر بارے چودہ حاضر ناظر اگر میرا حق سمجھو تو زبان نہ بولی مگر نہ راضی ملتان اگلے دن میں پڑھے ہیں پتہ نہیں کتنی داد کتنی دیر دعا ملتی رہی اس جملے تے جڑا تھوڑا ہدیہ کر کے جا رہے ہیں زمانے میں دسنا چاہنا کون حسین حسین جڑا 72,900,000 نہ لڑاوے نتیجے دا انتظار نہ کرے شرافت دی زبان چو سمت میرا ہستی رو حسین بولی بولن سواب سمجھے حیدری بابا یا بابا لے کے بڑھے بھائی جمل دون پتروں نے بس کو نصیب ہو سکے انشاءاللہ پر سو 24 فروری بھائی کو نوکری ہو سکے اللہ تھوڑی یہ چھوڑی ہے سلامت بھائی پتروں نے بس کو نصیب لو ختم ہو گیا بھائی شرافت دی زبان جس مدو میں ہستی نہ ہو حسینہ آؤ کو سید کائنات میرے حد رکھے میں سطر تو وار دے وان دے انہوں نے نہیں انہوں نے سوچی نہ بھئی تھوڑے جے جاگی ہیں لوا سے میں بابا جی آدھر آنا کاش کوئی اللہ دا رول قانون ہوں دا کوئی اصول ہوں اللہ کوئی ایسا قانون بڑھا دو عالم بھائی بھی جیڑا بندہ مردہ دنیا تو تر جاندہ قبر چو اللہ اس کو پنج میں چھین دے آرے واپس بولاندہ کیڑا شیعہ ہے جڑا بیٹھا ہی مجلس سے تے زبان بھی اللہ دیتی ہے یہ تو زبان نو زحمت نہ دے قرآن تے میرا ہاتھ تے اس تو بڑی سطر میں تینوں کی حدیہ کرا اللہ دا قانون ہوتا کوئی اللہ پنجویں چھویں دے ہاڑے بندے نو قبر چو اٹھا کے موقع دینا بندہ دنیا تے جا کے لوگاں نے موٹے ہلا ہلا کے آدھا سیانے بن جاؤ قبر چ علی بغیر گزارا نہیں آئے آئے سویا ہوا ہر ایک نصیبہ جگا دیا تشنہ لبی میں خیر کا دریا بہا دیا پل میں گدا گروں کو تمنگر بنا دیا اب بھی یہ پوچھتے ہو کہ سرور نے کیا دیا کن مجلس سے چاہے ہو بھائی جنہیں نہیں پہ سن دے توجہ پل میں گدا گروں کو تمنگر بنا دیا اب بھی یہ پوچھتے ہو کہ سرور نے کیا دیا ناراض نہیں ہونا المانی کا سمے حق رکھ رہے اس شیعہ میرا جیڑا بندہ جیندے تے سطر دیدار دعا نہ دے رہے اب بھی یہ پوچھتے ہو کہ سرور نے کیا دیا اعلان کر کے جا رہے ہیں پیادہ عزت بھکاریوں کی بڑھا دی حسین نے عادت ہی مانگنے کی چھڑا دی حسین نے یہ معیار میری قوم دے جوان رسلت کرنے یہ دی جوانی نصیب عزت نکالیوں کی بڑھا دی حسین نے عادت ہی مانگ طبیعت ہوئے تو میں دو شرط زیدہ حسین حسین جانتے ہیں
شیر مسئلہ
ਸਾਰੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਬੈਠੇ ਨੇ حسین کا پتر اس کو پر دیا بنا پروں کے اڑانا حسین جان زمین پہ عرش سجانا حسین جانتے ہیں آؤ سب مزاج مجمع تھوڑی امانت تھوڑی جوڑی چ رکھنی ہے فیصلہ اعلان کر کے بہت بڑا اجتماع اعلان کر کے جا رہے ہیں مشورہ دے کے جا رہے ہیں سجیشن دے کے جا رہے ہیں تے چیلنج کر کے گل کری کیا دا اگر خدا جڑا 14 دی زیارت دی حضرت دل وچ لے کے پنڈا وچ بیٹھے طاقت نال بولے حیدری سبحان اللہ سلام کراں میں گل کڑی پیا تا ساری زندگی صرف قرآن چاہے کوشش کرتا ہوں تیرے روام کی خاطر کیسا لفظ میں میری بکیا چھوڑ کے آدھی وہ بہت سی اللہ محمد موجود ہے حسین علیہ السلام نے رومن کا بہت بڑا تھا سیال کوٹ میں پڑھتا پیا ساگا مذہب علی شیرازی صاحب ہاتھ تھی میرے بات انہیں میرے بات پڑھنا شریعت دی ڈھا نکل گئی انہیں فرمایا علی عمران نے گل مکمل سنا مسلمان علی دیا دیا دن ہاتھ رسیاں پوائیں جن ہاتھ ساری زندگی یا اللہ دا قرآن چایا یا وفا دا قرآن چایا کدی نہ رو یار نہ سنا رو ایک بین بین کرنا ہے لیکن بہت تھوڑے پڑے وہ ملکہ العالمین ذاکرہ 14 رمضان تھوڑی پہلا دعا بکان دیوی بی بی کون ہے یہ میں وین کی شکل ادمیا ہوں مات دید دکھ سانجا بڑا قسم سے آج نکل سی ادمیا ہوں مات دید دکھ
معلوم ہے کل دنیا کو دی پیو کو دکھ انج نہیں دس دی جی میں دس دیئے اپنی دی جیویں دس دیئے اپنی جنہاں فن کیتا ہے اسا لب دے وچ لیلا دفن کیتا ہے اسا لب دے وچ لیلا لیلا موگی پڑھائی عزتداری تھوڑے پتران نصیب ہوئے شلپ سلامت رانی بیراوند جوڑ سلامت رانی المندی کر سمیں اوئے سلاک کے دے غیرت بندہ وینو پیے پڑھتا ہوں جہنتے اکبر دی مام لیلا دی غربت دی مہر لگی ہوئی ہے توڑے دھی جتنی مسکین ہوئے جتھے دنیا تے ازما کے کدی پیکے گھر وچ نہیں آندی او میلے کپڑے ماں پیا دی مرو
ਕੀਤਾ